बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा। फैज़ हमीद साहब से शुरू करते हैं, फिर हम सुप्रीम कोर्ट और फिर कौमी असम्बली और फिर वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई और मौलाना फजल रहमान से बड़ा स्ट्रॉन्ग कॉन्टैक्ट स्टेब्लिश हुआ जी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत आगे चली गई मौलाना फजल रहमान साहब के साथ। उसकी कुछ डिटेल्स है और कुछ एक्सक्लूसिव है जो आपके साथ शेयर करनी है। तो वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले जी, फैज़ हमीद साहब, आपको मालूम है इस जो कल चार्जशीट फ्रेम हुआ, जो रिलीज आई, उसकी टाइमिंग डेफिनेटली बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि इसमें पॉलिटिकल रेलिवेंसी भी है। पॉलिटिकल रेलिवेंसी से मुराद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इसके अंदर हर इशारे और कनाए के अंदर जिक्र है, चाहे 9 मई के हवाले से हो, पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट के हवाले से हो, बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं। और स्पेशली जब ख़ास लोगों ने ये भी कह दिया हो कि 14 दिसंबर से पहले पहले जनरल फैज़ हमीद साहब की चार्जशीट फ्रेम होने वाली है, मैं फैसल वाडा वगैरह की बात कर रहा हूँ, तो समझ आती है कि पैगामात सिर्फ ISPR की तरफ से नहीं आते, पैगामात कुछ सिविल ISPR भी दे रहे होते हैं, बता रहे होते हैं क्या क्या चीज़ें, तो उसमें पैगामात तो हैं। तो खबरें 2 जमा 2 4 नहीं है, इसके बहुत से मुतालिब हैं। अब उसी तरह की स्टोरीज भी आना शुरू हो गई है। मैं एक स्टोरी से ज़रा आगाज़ कर देता हूँ जनाब। अंसार अब्बासी साहब, जिनसे मुतल्लिक मैं पहले भी कह चुका हूँ, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इमरान खान साहब के ऊपर PhD कर ली है, डॉक्टरेट की डिग्री है, और उनको कोई काम भी नहीं है सवाए इंकशाफात के हवाले से, क्योंकि वो भी बहुत सी स्टोरीज को उनको कुछ कहते हैं कुछ सीडी होती हैं खबरें जो अंसार अब्बासी साहब जैसे सहाफ़ियों के साथ होती हैं, और कुछ स्टोरीज फीड इन होती हैं, कुछ सीड इन होती है, कुछ फीड इन वो होती है फैसल वाडा साहब जैसे कुछ किरदार हैं उनके थ्रू। तो अंसार अब्बासी साहब, मैंने बताया कि जब सब कुछ उन्होंने तो पूरी पूरी स्टोरी लगा दी है जी, और उन्होंने स्टोरी में तकरीबन साबित कर दिया कि फैज़ हमीद साहब के ना 50 सियासतदानों के साथ राब्ते थे, जिनमें से बेशतर का ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था। मतलब वो सियासी जमात दूसरी भी थी, सारी बातें, कई लोगों के ब्लू आइड थे और नून लीग के बहुत से लोगों के साथ राब्ते में थे फैज़ हमीद साहब, ये तो सब चीज़ें थी। वो कहते हैं कि इमरान खान साहब की बिलवास्ता या बिलावास्ता रवाबत की तहकीकात अभी जारी है। अंसार भाई साहब कहते हैं कि अभी तहकीकात जारी है कि फैज़ हमीद साहब का बिलवास्ता या बिलावास्ता कोई इमरान खान साहब के साथ रब्ता था या नहीं था। असल खबर वो ये ही दे रहे हैं। किस तरीके से दे रहे हैं? मतलब एक प्रेशर है और एक मौका देने की कोशिश है, और क्या है कि इस हवाले से अभी तक कोई चार्जशीट फ्रेम नहीं हुआ। मतलब अभी इस्टेब्लिश ही नहीं किया जा सका कि इमरान खान साहब और फैज़ हमीद के दरमियान कोई रब्ता था। वो कहते हैं कि आर्मी एक्ट के तहत जनरल फैज़ को रिटायरमेंट की तारीख से 5 साल तक किसी भी किस्म की सियासी सरगर्मी में शामिल होने ना होने के पाबंद थे। पहले ये पाबंदी 2 साल थी, लेकिन आर्मी एक्ट 2023 के अंदर जो तब्दीली की गई मौजूदा आर्मी चीफ के आने के बाद, उसके बाद 5 साल तक उनको खामोश रहना था और किसी भी सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेना था। असल खबर वो ये दे रहे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से जनरल फैज़ हमीद साहब राब्ते में थे, लेकिन इमरान खान साहब से राब्ते पर इस वक्त तहकीकात जारी है। भाई अभी तक तहकीकात ही कंप्लीट नहीं हुई। कुछ हो तो भी सामने आना चाहिए, ना हो तो भी सामने आना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब को कोई अच्छा बच्चा बनने का मौका दिया जा रहा है, और बहुत से वरना के साथ, कि वरना ये वरना वो, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि ये स्टोरीज एकदम इस तरह नहीं आती, बड़ी हसास चीज़ें, हमें बहुत सी चीज़ों का हसासियत का अंदाज़ा है। तो ये एक सर्टन पैरामीटर्स के ऊपर अगर आपको ये चीज़ें फ्लोट की जाएँ, तो हर एक का डेफिनेटली ज़ाविया भी मुख्तलिफ और समझने का। और असल जो ISPR की प्रेस रिलीज़ थी, अगर उसको देखें तो फ़ौज में तो बगावत की कोई शक ही नहीं है जनरल फैज़ हमीद साहब के ऊपर, यानी म्यूटनी वाला को तो मामला है भी नहीं। तो जो म्यूटनी वाला मामला नहीं है तो इसका मतलब है सज़ाए मौत भी बहुत दूर तक है, और उम्र कैद भी उनके लिए बहुत दूर तक है। ठीक है, हाँ। फैसल वाडा साहब कहते हैं कि दुआ करें इमरान खान साहब को रेलिवेंट करके फैज़ हमीद साहब के, इनको उम्र कैद हो जाए, सजाए मौत ना हो जाए। तो बहरहाल जितने भी लोग हैं उनके मुताबिक, जिसे कहते हैं दिफाई माहिरीन, उनके मुताबिक तो ऐसा चीज़ है कि फैज़ हमीद साहब सजाए मौत से भी दूर हैं और ताहयात उम्र कैद से भी दूर हैं। हाँ, थोड़ा सा खास मुद्दत के लिए उनको सजा ज़रूर हो सकती है, जैसे कि कर्नल इनाम रहीम साहब हैं, जो कोर्ट मार्शल प्रोसीडिंग्स को बहुत अच्छे से जानते हैं, बल्कि उसका हिस्सा भी रहते हैं, और जो फौज की जैक ब्रांच है, जी हाँ, उसको भी बहुत अच्छे से जानते हैं। वो कहते हैं कि फैज़ हमीद की जो सजाओं का तयन है ना, वो भी नहीं हुआ, वो शहादतें करेंगे और सबूतों का मेयार करेगा, सिर्फ हवाई बातों से नहीं होना, वो भी साबित होना बाकी है। और ये भी हो सकता है,
یعنی سخت سزا دے دی جائے فوج کی طرف سے، تو سول عدالت میں بھی تو ان کو پیشی کا حق ہے نا، اس کو سو کرنے کا حق ہے اپنی ریویو کے لیے. تو وہ کہتے ہیں کہ سول کوڈ سزا کم بھی کر سکتی ہے. پھر انہوں نے کچھ مثالیں دی. انہوں نے کہا سابق بریگیڈیئر راجہ رضوان کو پھانسی دی گئی تھی، ٹھیک ہے، اور ان کے اوپر الزامات تھے اور وہ ملکی راز اور یہ وہ سب چیزیں نا. تو انہوں نے کہا کچھ ہیں ایسا، جیسے فیض حمید صاحب کے اوپر بھی اسی طرح کے الزامات ہیں. لیکن جنرل جاوید اقبال صاحب کے متعلق انہوں نے بتایا کہ انہوں نے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ان کو 14 سال قید بامشقت ہوئی تھی، جنرل جاوید اقبال صاحب کو. لیکن موجودہ جو فوجی قیادت ہے انہوں نے الزامات کا اثر نو جائزہ لیا اور پھر نومبر 2023 میں وہ رہا کر دیے گئے تھے، جنرل جاوید اقبال صاحب. اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ آرمی چیف کے پاس یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ کورٹ مارشل کی سزا معاف کر سکتا ہے. یعنی اس آرمی چیف نے اگر سزا دی تو اگلا آرمی چیف ان کو معاف بھی کر سکتا ہے. تو بہرحال مجھے ایسا لگتا ہے کہ جنرل فیض حمید صاحب کا کیس بالکل مختلف ہے. اس کو عمران خان صاحب سے جوڑنے کا کچھ سیاسی پہلو ہیں جس کے اوپر کام ہو رہا ہے اور کام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. نہیں تو ایسے ہی خواجہ آصف صاحب کل سے، فیصل واڈا صاحب کل سے اس حد تک ایکٹیو نہ ہوتے. اس پہ کام ہو رہا ہے، نتھنگ اینی پروون اٹ. ہاں اس سے پہلے عمران خان صاحب اگر وہ اچھے بچے بن گئے تو پھر ڈیفینیٹلی اس کی پروسیڈنگز آگے نہیں بڑھیں گی. ہاں اب ذرا تھوڑی پولیٹیکل چیزوں پہ آؤں. چیزیں تو یہ بھی ساری ویسے پولیٹیکل ہی تھی. تو مولانا فضل الرحمان صاحب اس وقت بقول فواد چودھری صاحب کے کہ وہ گڈ بک میں نہیں ہے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے مقابلے میں جس طریقے سے مولانا حضرات کو، علماء حضرات کو کھڑا کیا گیا، جس طریقے سے حکومت نے اپنے اتحادیوں کے سامنے اگریسو ان کے ساتھ رد عمل دیا، تو وعدہ تو ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی نے کیا تھا نا یہ مدارس بل کا. وعدہ پیپلز پارٹی نے کیا اور پھر بلاول صاحب نے یہ وعدہ کیا تھا، تبھی تک 26ویں آئینی ترمیم میں منا پائے تھے. اور پھر آصف علی زرداری صاحب نے کہا نہیں میں اس پہ دستخط نہیں کرتا، انہوں نے دوبارہ بھجوا دیے. تو اب پی ٹی آئی کے اسد کیسر صاحب کی آج پھر رابطہ ہوا جی مولانا فضل الرحمان صاحب سے، اور خبر کے مطابق مدارس بل کے حوالے سے ایک ساتھ بیٹھنے کا فیصلہ کر لیا ہے. یعنی مدارس بل پر پاکستان تحریک انصاف مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کے سٹانس کے ساتھ چلے گی. اور یہ بڑی بات ہے، دونوں ایک دوسرے کو کشن دیں گے اور دونوں اس اپرچونٹی کو کیش کریں گے. وہ کس حد تک کریں گے یہ ڈیفینیٹلی ڈیسائیڈ ہوگا، کیونکہ میں فواد چودھری صاحب کی اس بات کو میں اسٹرانگلی ایگری کرتا ہوں. باقی آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جب بھی کال دیں گے نا تو حکومت ویسی ملک خود ہی بند کر دے گی. باقی یہ لوگ ملک خود بند کر دیتے ہیں، مگر پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ اس وقت کال دے جب جمعیت علماء اسلام یعنی فضل الرحمان صاحب، جماعت اسلامی اور جی ڈی ایف جو سندھ کی جماعت ہے وہ ان کے ساتھ کھڑی ہو. یعنی اپوزیشن احتجاج کرے، سولو فلائٹ ایک جماعت کا احتجاج نہیں ہونا چاہیے تاکہ ایک بڑا امپیکٹ پڑے. تمام اپوزیشن کو ایک ساتھ ہونا چاہیے. تو میں بھی اس کو اسٹرانگلی بلیو کرتا ہوں کہ ماضی کی تحریکیں اپوزیشن اتحادوں کے ساتھ مل کر ہوتی ہے. سسٹم میں رہ کے سسٹم کو تبدیل کرنے کا نام، مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ اس ٹائم بہت زیادہ ضرورت ہے. ادروائز تو تھک تو ہم سب گئے ہیں. یہ کیا ہے یہ چیزیں. اچھا اب میں ذرا ادھر ایک چیز بتاؤں. سپریم کورٹ کا جی آئینی بینچ تھا جی 8 فروری کے کیس کی وہ جو بات ہے جس کا آڈٹ کرنا تھا، عمران خان صاحب کی درخواست تھی، مبینہ دھاندلی کے خلاف عمران خان صاحب کی درخواست تھی. اس پر سماعت موسم سرما کی تعطیلات کے بعد رکھ دی گئی ہیں. وجہ بتائی جاتی ہے کہ پی ٹی آئی کے جو وکیل ہیں عمران خان صاحب کے حامد خان صاحب کی کوئی طبیعت ناساز تھی. پھر انہوں نے کہا کہ مجھے نوٹس بھی نہیں ملا. تو جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے کہا کہ آپ اپنے اس بندے کی طرف فکر کریں جو نوٹس سرو کرواتا ہے. تو بہرحال اتنا اچھا آج معاملہ نہیں رہا. سوشل میڈیا پی ٹی آئی کا بڑا تنقید کر رہا ہے کہ یار آپ کا مین کیس ہے اور حامد خان صاحب کی تیاری نہیں ہے. تو یہ اس پہ بہرحال تنقید ہو رہی ہے کہ حامد خان صاحب کو تیاری کرنی چاہیے تھی. اب آؤں ذرا عمر ایوب صاحب اور بیرسٹر گوہر صاحب کی پریس کانفرنس بھی اور اسمبلی کے فلور پر بھی بات. تو بہرحال پاکستان تحریک صاحب کے چیئرمین عمران خان صاحب تو بہت پہلے کہہ چکے، لیکن اب جو چیئرمین ہے بیرسٹر گوہر صاحب اور عمر ایوب صاحب، ان کا یہ کہنا ہے کہ فوج جانے فیض حمید صاحب جانے، ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ فوج کا انٹرنل معاملہ ہے، ہمارا کسی قسم کا. ہاں انہوں نے یہ ضرور کہا ہے عمر ایوب صاحب نے، کیونکہ وہ سابق جنرل کے پوتے بھی ہیں اور باپ بھی ان کا فوجی تھا، انہیں کہ آرمی کو پہلے کیوں نہیں خیال آیا یہ ڈسپلنری ایکشن کرانے کا؟ یہ سب اب کیوں پتا چل رہا ہے؟ پہلے کہاں تھے؟
یہ بات انہوں نے ضرور کی، لیکن انہوں نے کہا ہمارا اس سے کوئی معاملہ نہیں، فوج جانے، فیض حمید جانے، پی ٹی آئی کو اس کے ساتھ نتھی نہ کرے. یہاں یہ چیز ہے. بیرسٹر گوہر صاحب نے اسمبلی کے فلور میں پھر اپنی 12 شہادتوں اور 200 افراد کے زخمی ہونے اور 5,000 کے قید ہونے کی بات کی. انہوں نے کہا ہمیں مجبور نہ کریں کہ ہم دوبارہ سڑکوں پر آئیں. ہم ایمان میں اس لیے ہیں کہ ہمیں ایمان سے انصاف چاہیے. جس نے ظلم کیا وہ جواب دے. 2014 میں بھی گولی چلی، 2024 میں بھی چلی، اور کمیشن بنے، لیکن آج تک کوئی رپورٹ نہیں آئی. میرے خیال وہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن اور پھر یہ اسلام آباد والے واقعے کے متعلق بتا رہے ہیں. انہیں ہمارے لوگوں کو انصاف چاہیے، انصاف دیا جائے، یہ کہہ رہے ہیں. تو اسمبلی کے فلور پہ بھی جس طرح عمران خان صاحب کی ہدایت تھی کہ سارے اپنے پارلیمانی فورم پر اس احتجاج کو بلند کریں. 26 نومبر جو ہے اس کو بھولنے نہیں دینا. تو یہ اسی کی ایک پریکٹس ہے. اور ہاں، سلمان اکرم راجہ صاحب کی اجراداری ضمانت ہوئی تو وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ فیض حمید کو جوڑنے کی کوشش نہ کرے، یہ بہت خطرناک ہوگا. کاش ان تمام خطروں کا احاطہ ہمارے طاقتوروں کو ہو جائے تو کمالی بات ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.